मदद करने वाला, औलाद देने वाला, शिफा देने वाला, रिस्क देने वाला, जिंदगी और मौत देने वाला, मुश्किल कुशा, हाजत रवा, सिर्फ एक अल्लाह। हाय व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम टू हेल्दी वाइब्स। आई होप यू आर ऑल डूइंग वेल। कहते हैं कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज 100 बीमारियों की जड़ है। हर इंसान को इस बीमारी का कभी न कभी सामना होता रहता है, चाहे वो छोटे बच्चे हों, मर्द हो, औरत, खासकर प्रेग्नेंट औरत को इस बीमारी का सामना करना पड़ता है। तो आइए आज हम इस बीमारी को जड़ से उखाड़ फेंकने का ट्रीटमेंट आपसे शेयर करते हैं। आपको कॉन्स्टिपेशन की वजूहात, साइन, सिम्टम, टिप्स, परहेज और इलाज बताते हैं और इंशाल्लाह यकीन से कहती हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद, इसे फॉलो करने के बाद आप सब इस तकलीफ दे बीमारी से निजात हासिल कर पाएंगे। अगर अजाबत यानी स्टूल वक्त मुकर्रर पे ना आए, यानी कभी तीसरे रोज कभी चौथे रोज आया करे लेकिन मिकदार में कम आए, या अजाबत बाफरागत ना हो, स्टूल पास करते वक्त बहुत जोर लगाना पड़े या बहुत हार्ड स्टूल आए, इन दोनों सूरतों को कब्ज ही कहते हैं। कब्ज की 2 सूरतें हैं। आर्जी कब्ज जो किसी इत्तफाकी वजह से होती है, क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन दायमी कब्ज जो हमेशा रहती है, इसका सबब देरीना होता है। कब्ज में क्या होता है कि पखाना सख्त और खुश्क हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा पखाना में पानी की कमी की वजह से होता है। दरअसल जो खाना हम खाते हैं, हमारे मैदे और छोटी आंत में उस पर मुख्तलिफ एंजाइम्स अमल करते हैं, जिससे खाना सादे मादों में टूट जाता है और फिर उन मादों को हमारी छोटी आंत जज्ब करती है, जबकि ज्यादातर पानी बड़ी आंत में जज्ब होता है। पीछे बचता है गैर हजम शुदा खाना और निज़ाम के टूटे हुए मुर्दा सेल्स और जिगर से आने वाली कुछ रतूबतें और पानी का अहम काम ये होता है कि ये इन सब चीज़ों को मिक्स करता है और एक नरम सा मिक्सचर पखाने की सूरत में बनाता है, जो कि आसानी से बाहर खारिज हो जाता है। लेकिन ये खाना ऐसे मैदे से आंत में और फिर आगे हरकत कैसे करता है? दरअसल निज़ाम के मसल्स इसको आगे धकेलते हैं। अगर इन मसल्स के काम में कोई रुकावट आ जाए जिससे कि खाना दुरुस्त तरीके से आगे नहीं चलता, या फिर खाना ही कुछ ऐसा है जो जल्दी सफर नहीं करता, तो फिर इसका मतलब है कि वो बड़ी आंत के उस हिस्से में ज्यादा वक्त गुजारेगा जिसमें पानी जज्ब होता है। इसका मतलब है कि गैर हजमशुदा खाने से ज्यादा पानी जज्ब होगा, सो पखाना बनाने के लिए पानी की कमी होगी, सो पखाना सख्त और खुश्क बनेगा। या फिर ये भी हो सकता है कि खाने में बजाते खुद ही मुनासिब मिकदार में पानी शामिल ना हो। ऐसी सूरत में पखाना मुनासिब तरीके से बाहर नहीं आएगा, जिसको निकालने के लिए ज्यादा जोर लगाना पड़ेगा और इसी सूरत हाल को हम कब्ज कहते हैं। सो कब्ज में पखाना सख्त होकर अंदर मौजूद रहता है और बाहर नहीं आता। खाने की हरकत में कमी की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। खुराक में मुनासिब पानी और फाइबर इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि फाइबर पानी को पखाने में शामिल रखता है। ये कब्ज का बुनियादी मैकेनिज्म हो गया। इसके पीछे मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, जैसा कि मुनासिब मिकदार में पानी ना लेना, खाने में फाइबर कम लेना, जंक फूड का ज्यादा इस्तेमाल, परेशानी या स्ट्रेस, पखाने को रोकना, ख्वातीन में हार्मोन्स के बैलेंस में खराबी, कुछ अदवायात का इस्तेमाल, पेन किलर्स का ज्यादा इस्तेमाल, बुढ़ापा, डेयरी प्रोडक्ट का ज्यादा इस्तेमाल, निज़ाम या इसाबी निज़ाम में कोई बीमारी, सेडेंट्री लाइफस्टाइल, फिजिकल एक्टिविटीज ना होना या कम होना। गर्ज कब्ज बजाते खुद एक बीमारी किसी और बीमारी की अलामत हो सकती है। कब्ज की निशानियों में पखाना खारिज करने में ज्यादा जोर लगाने की हाजत, सख्त और खुश्क पखाना कम आना, आमतौर पर एक हफ्ते में 3 बार से कम। इसके अलावा पेट में भारीपन और दर्द रहता है। कब्ज एक आम बीमारी है, लेकिन मर्दों के मुकाबले में ख्वातीन इसका ज्यादा शिकार होती हैं। कब्ज हर उम्र के ग्रुपों को मुतासिर कर सकता है, लेकिन खास उम्र रसीदा अफराद, 1/3 60 से ज्यादा उम्र के अफराद कब्ज, जिन दीगर अफराद को कब्ज या दायमी कब्ज का ज्यादा खतरा होता है, उनमें ख्वातीन, खास तौर पर हामला या बच्चे की पैदाइश के बाद बच्चे को अक्सर इस तकलीफ दे बीमारी से गुजरना पड़ता है। कब्ज हो जाने से कुव्वत हाजमा और भूख में कमी होने लगती है।
پیٹ میں گیس بھرنے اور جمع ہو جانے سے طبیعت میں عجیب گرانی سی پیدا ہو کر اضطرابی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ انسانی جسم نہایت ہی لطیف و نفیس ہے، اور جب اس میں گندگی جمع ہوتی ہے تو انسانی دل و دماغ بے چین و مضطرب ہو جاتے ہیں۔ چہرے پہ یسمردگی، اداسی اور بیزاری کے آثار نمایاں طور پر دکھائی دیتے ہیں۔ پیٹ میں ہلکا ہلکا درد، سستی و کاہلی، اعصاب میں تھکان کا احساس، نیند میں کمی اور بواسیر جیسے موذی مرض کی علامات بھی نمایاں ہونے لگتی ہیں۔ سو مائی ہیلتھی وائز پیپل، اب ہم جانتے ہیں کہ کون سی غذا یا خوراک اس مسئلے کے لیے مفید ثابت ہوں گی۔ قبض میں مبتلا افراد کو چاہیے کہ وہ سبزیوں کی سلاد کو اپنے کھانے کا لازمی حصہ بنائیں۔ اسی طرح اگر ممکن ہو سکے تو ایک وقت کے کھانے کی جگہ پھلوں اور سبزیوں کو ملا کر کھایا جائے، یا پھر صرف سبزیوں کو ابال کر کھایا جائے، تاکہ جسم میں پائے جانے والی ریشوں کی کمی کو دور کیا جا سکے۔ سبزیوں میں بند گوبھی، کریلے، گھیا، توری، پالک، ساگ اور شلجم قبض کو دور کرنے میں بہترین غذائیں ہیں۔ پھلوں میں پپیتا، کیلا، امرود، خربوزہ، سیب، ٹماٹر، انگور، ناشپاتی اور کھجور بھی عمدہ غذائیں ہیں جو قبض سے پیچھا چھڑانے میں ہماری مدد کرتی ہیں۔ سبزیاں، پھل، پھلوں کا رس اور ریشے دار غذاؤں کا بکثرت استعمال ہی قبض سے بچانے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ سبزیوں اور پھلوں میں پانی کی وافر مقدار پائی جاتی ہے۔ علاوہ ازیں روزمرہ جسمانی ضرورت کے مطابق پانی کا استعمال بھی جسم کو صحت مند رکھنے میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ معدے سے تیار شدہ اشیاء کا متواتر استعمال بھی انتڑیوں کے امراض کا باعث بنتا ہے۔ بعض دیگر امراض کی ایلوپیتھک ادویات کا متواتر استعمال بھی قبض کا سبب بنتا ہے۔ صبح بیدار ہونے کے بعد بیت الخلاء جانے کا معمول بھی آہستہ آہستہ قبض کو دور کرتا ہے۔ اسی طرح براز کی حاجت ہونے کی صورت میں رفع حاجت کے لیے نہ جانا بھی قبض میں اضافے کا باعث بنتا ہے۔ زیادہ دیر تک متواتر ایک نشست میں بیٹھنا، پانی کا کم استعمال کرنا، چائے اور سگریٹ نوشی کی کثرت اور شراب نوشی کی علت بھی قبض جیسے موذی مرض کا سبب بنتے ہیں۔ قبض سے چھٹکارے کا آسان اور سہل ذریعہ ورزش ہے۔ سبزیوں اور پھلوں میں قدرتی طور پر پانی کی مقدار زیادہ پائی جاتی ہے۔ اسی طرح چکی کا آٹا، جو سمیت استعمال میں لائیں۔ دالوں کا استعمال بھی مفید ہے۔ ناشتے میں جو کا دلیہ بے حد طبی فوائد کا حامل ہے۔ اس میں بادام، روغن، شہد اور خشک میوہ جات بھی شامل کیا جا سکتا ہے۔ انجیر کا روزانہ خالی پیٹ استعمال بھی قبض کے لیے مفید ہے۔ ورزش کو معمول کا لازمی حصہ بنا کر آپ ہمیشہ صحت مند رہ سکتے ہیں۔ سو مائی ہیلتھی وائز پیپل، اب آپ کو ہماری ویڈیو کا اہم پارٹ یعنی ہومیوپیتھک میڈیسن کا بتاتے ہیں۔ ان میڈیسن کو یوز کر کے آپ کانسٹیپیشن سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ میڈیسن آپ اپنے قریبی ہومیوپیتھک سٹور سے لے سکتے ہیں یا پراپر ٹریٹمنٹ کے لیے ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ یقین جانیے آپ کو بالکل مایوسی نہیں ہوگی۔ تو چلیے جانتے ہیں ہومیوپیتھک میڈیسن کے بارے میں۔ قبض کا ہومیوپیتھک علاج، نکس وومیکا 30 and 200۔ جب بہت زیادہ اسہال آور ادویات کے استعمال، زیادہ دیر تک ایک ہی جگہ بیٹھے رہنے سے اور نشہ آور اشیاء کی بکثرت استعمال سے قبض کا عارضہ لاحق ہو گیا ہو، اس دوا کے مریض کو بار بار پخانہ کی حاجت ہوتی ہے، لیکن پخانہ کھل کر خارج نہیں ہوتا اور بعد میں بھی یہ احساس ہوتا ہے کہ ابھی کچھ پخانہ باقی رہ گیا ہے۔ دماغی طور پر اس طرح کے مریض بہت چڑچڑے ہو جاتے ہیں۔ سلفر 200۔ اس دوا کے مریض میں مقعد میں جلن اور گرمائش تپش کا احساس رہتا ہے۔ ہاتھ پاؤں سر کی چوٹی میں جلن اور خشکی اس کی اہم علامات ہیں۔ اوپیم 200۔ اس دوا کے مریض کو ہفتہ ہفتہ حاجت کی خواہش ہی نہیں ہوتی اور نہ ہی پیٹ میں کچھ درد وغیرہ کا احساس۔ گویا مریض کی انتڑیوں کی طرح اس کا دماغ بھی ہر وقت سویا رہتا ہے اور غنودگی محسوس کرتا ہے۔ ہفتہ 10 دن بعد کہیں غلطی سے پخانے کی حاجت ہو بھی جائے تو سیاہ سخت اور بکریوں کی مینگنیوں کی طرح کا پخانہ خارج ہوتا ہے۔ برائیونیا 30 and 200۔ اس دوا کے مریض میں خشکی بہت زیادہ پائی جاتی ہے، پیاس زیادہ لگتی ہے۔ خشکی کی وجہ سے پخانہ خارج بھی ہو تو خشک سخت گویا جلا ہوا۔ ایلیومینا 30 and 200۔ آنتوں کا مفلوج ہو جانا، جس میں انتہائی نرم پخانہ بھی خارج کرنے کے لیے بھی مریض کو بہت زور لگانا پڑتا ہے، لیکن پھر بھی کم ہی پخانہ خارج ہوتا ہے۔
اگر پہانا سخت اور خشک ہو تو اس میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ پلمبم میٹ 200۔ اس دوا کے مریض کو پہانا چھوٹی چھوٹی سخت گولیوں کی مانند پہانا آتا ہے اور ساتھ مقد کے اوپر کی طرف اور پیٹ میں درد کھچاؤ کا احساس ہوتا ہے۔ کولن سونیا 200۔ اس دوا کا استعمال حاملہ عورتوں کی قبض میں بہت شافی ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ وریٹرم ایلبم، گریفائٹ، سلیشیا، ہائیڈراسٹس وغیرہ کا استعمال بھی اس مرض میں مفید ثابت ہے۔ علامات کے مطابق آپ ہومیوپیتھک ادویات استعمال کریں۔ 30 پوٹینسی دن میں 3 بار لیں۔ بڑے 10 قطرے 1 گھونٹ پانی میں، بچوں کو 2 قطرے 1 گھونٹ پانی میں۔ ہوپ سو گائز، آج کی ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اسی طرح اگر آپ کو ہیلتھ سے ریلیٹڈ، آپ کو اسکن سے ریلیٹڈ یا آپ کو کسی بھی باڈی پارٹ سے ریلیٹڈ کوئی ایشوز ہیں تو آپ ہمیں کامنٹس کر سکتے ہیں، ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں یا ہمارا کلینک وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کو پراپر ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ پرووائڈ کریں گے، آپ کو پراپر میڈیکیشن پرووائڈ کریں گے، ہم آپ کے ایشوز کو سولو کریں گے، ہم ہر ممکن حد تک آپ کی مدد کریں گے۔ سو مینٹین دا ہیلدی لائف ود ہیلدی وائبس۔ گڈ بائے، اللہ حافظ۔